السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ناظرین گرامی، آپ کے سامنے ہم پھر حاضر ہوئے ہیں اور آج بھی وہی موضوع کہ ایک دوسرے کو تکلیف دینا، اذیت پہنچانا، جس کی شریعت میں ممانعت ہے، شریعت اسلامیہ نے منع فرمایا ہے. اور ہم بات کر رہے تھے آپ کے سامنے کہ عبادتوں کے اندر بھی ان چیزوں کا خیال رکھا گیا ہے کہ آپ کی عبادت سے کسی کو اگر تکلیف پہنچتی ہے تو اپنی اس عبادت کو درست کریں، صحیح کریں، تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ پہنچ سکے. آج ہم جس پر بات کرنے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ مساجد جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. مسجدیں اللہ کا گھر ہوتی ہیں. مسجدوں میں آدمی اللہ کی عبادت کرتا ہے، اور مسجد سے مقدس جگہ، مسجد سے بہتر جگہ اس روئے زمین پہ کوئی جگہ نہیں. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. مساجد ساری کی ساری مسجدیں اللہ کی ہیں، اور اس مساجد میں اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی چاہیے. مساجد میں لوح و لعب، شور و غل، تماشا، کھیلنا کودنا، شور مچانا، ہنگامہ کرنا، یہ شریعت میں منع ہے. مسجد کا ادب کرنا چاہیے، مسجد کا خیال کرنا چاہیے. شریعت اسلامیہ میں اس کی بڑی تعلیم آئی ہے، یہاں تک کہ مسجدوں میں خرید و فروخت کرنا، تجارت کرنا، اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. آپ نے کہا اذا رأیتم من یبیع او یبتاع فی المسجد فقولوا لا اربح اللہ تجارتک. تم جب کسی کو دیکھو کہ مسجد میں بزنس کر رہا ہے، تجارت کر رہا ہے، تو تم کہو اللہ اس کی تجارت میں فائدہ نہ کرے، اللہ اس کو فائدہ نہ پہنچائے اس کی تجارت میں، اس کی تجارت نفع بخش نہ ہو. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع فرمایا ہے کہ مسجدیں صرف اللہ کی عبادت کے لیے ہوا کرتی ہیں، اس میں جا کر کے آپ بزنس کریں، تجارت کریں، کاروبار کریں، شریعت نے اس سے منع فرمایا ہے. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تم کہو اللہ اسے فائدہ نہ پہنچائے اس کی بزنس میں، تجارت میں. یہاں تک کہ دیکھو کوئی چیز گم گئی ہے، گم شدہ چیز کا بھی اعلان کرنے سے منع کیا گیا ہے شریعت اسلامیہ میں. خلاصہ کلام یہ کہ مسجدوں کا ایک ادب ہے، ایک احترام ہے، اس کا خیال کرنا ہر مسلمان کی اپنی ایک ذمہ داری ہے. اب مسجد میں ایک مسلمان جب آتا ہے تو لوگوں کو مسجد سے کیسے تکلیف پہنچ سکتی ہے؟ ایک آدمی مسجد میں آ رہا ہے تو اذیت کیسے پہنچ سکتی ہے، تکلیف کیسے پہنچ سکتی ہے؟ تکلیف اس طرح سے پہنچ سکتی ہے مسلمانوں کو، مسجد میں آنے والوں کو، کہ مسجد میں آدمی گندگی کر رہا ہے، صفائی کا خیال نہیں رکھتا ہے، تو لوگوں کو گندگی سے تھوڑی کراہت ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے. یعنی یہ گندگی، مسجد میں کہیں گندگی اگر پڑی ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے بھی لوگوں کو ایک تکلیف ہو سکتی ہے، اذیت محسوس ہوتی ہے. اس لیے کہا گیا ہے کہ مسجد سے ہر تکلیف دہ چیز کو، اذیت پہنچانے والی چیز کو، ایذا پہنچانے والی چیز کو پاک کرنا چاہیے، پاک کرنے کا حکم دیا گیا ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا کہ بنا المسجد فی الدوار، کے محلوں میں اللہ کا گھر بناؤ، مسجدیں بناؤ اپنے اپنے علاقوں میں، لیکن اس میں ساتھ ساتھ یہ بھی حکم دیا، کہا وَأَن تُنَظَّفَ وَتُطَيِّب، کہ جب مسجدیں بناؤ تو کیا کرو، اس کی صفائی کرو، خوشبودار بناؤ، مسجدوں کو معطر کرو، ایسا صاف ستھرا رکھو کہ کسی کو تکلیف نہ ہو، کسی کو اذیت نہ ہو. لہذا مسجدوں میں صفائی کرنے کا حکم دیا گیا ہے. آپ اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مسجد کے ایک دیوار پر بلغم لگا ہوا ہے، کوئی تھوک دیا تھا ککار کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیوار پر مسجد کے دیکھا کہ کوئی تھوکا ہوا ہے، بلغم لگا ہوا ہے، آپ کو بہت ناگوار محسوس ہوا، بہت تکلیف ہوئی آپ کو. آپ نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کو صاف کیا، اپنے ہاتھوں سے صاف کیا. کس نے؟ اس روئے زمین کے سب سے عظیم انسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف کیا.
کیوں؟ اس لیے کہ وہ دیوار پر جو گندگی پھیلی ہوئی ہے وہ لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کرتی ہے، ایذا پہنچاتی ہے لوگوں کو، اس لیے اس کا خیال کرنا شریعت اسلامیہ میں بہت ہی اہم بتایا گیا ہے اور بہت ہی اس کی اہمیت آئی ہے شریعت اسلامیہ میں۔ دوستو اور ساتھیو، مساجد یہ اللہ کا گھر ہیں، عبادت کی جگہ ہوتی ہیں، وہاں پر اذیت اور ایذا پہنچانے والی جتنی بھی شکلیں ہوتی ہیں، جتنی بھی صورتیں ہوتی ہیں، ان سے منع کیا گیا ہے۔ اسی لیے دیکھو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان یہ بھی ہے، من اکل صوما او بصلا، کہ جو کوئی شخص تم میں سے لہسن کھائے یا پیاز کھائے، لہسن اور پیاز اگر کھا لے، فلیعتزلنا او لیعتزل مسجدنا، کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تم میں سے جو کوئی شخص لہسن کھائے یا پیاز کھائے تو اس کو چاہیے کہ ہم سے دور رہے یا ہماری مسجد سے دور رہے، اور وَلْيَقُدْ فِي بَيْتِ، اپنے گھر میں بیٹھا رہے، وہ مسجد نہ آئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ لہسن میں اور پیاز میں جب یہ آدمی کھاتا ہے اس میں ایک قسم کی بدبو ہوتی ہے، اور وہ ایسی بدبو ہوتی ہے کہ مسجد میں آنے والے لوگوں کو تکلیف پہنچ سکتی ہے اس سے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لہسن کھانے والے اور پیاز کھانے والوں کو چاہیے کہ مسجد میں نہ آئیں، ہم سے دور رہیں۔ اسی لیے یہ تعلیم ہے کہ جب کبھی نماز کا وقت قریب ہو تو ایسی چیزیں لہسن یا پیاز نہیں کھانا چاہیے، تاکہ ہم جب مسجد میں جائیں تو ہماری وجہ سے لوگوں کو تکلیف پہنچے، اس طرح کا عمل نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں تک کہ یہ ایسی چیزیں ہیں، پیاز اور لہسن جو کھایا جاتا ہے نا، یہ ایسی چیزیں ہیں کہ انسان تو انسان بھائی، فرشتوں کو بھی اس سے اذیت محسوس ہوتی ہے، فرشتوں کو بھی اس سے تکلیف ہوتی ہے۔ جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، کہا من اکل البصل والصوم والکراث فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص لہسن اور پیاز یہ کھائے تو ہماری مسجد کے قریب نہ آئے، اور کیا کہا، کیونکہ فرشتے بھی اس چیز سے اذیت محسوس کرتے ہیں، تکلیف محسوس کرتے ہیں، جس سے ایک انسان تکلیف محسوس کرتا ہے۔ جو مسلمان مسجد میں پیاس سے لہسن سے تکلیف محسوس کرتا ہے، فرشتے بھی اس سے تکلیف محسوس کرتے ہیں۔ لہذا ایسی چیزوں کو کھا کر آنا مسجد میں مناسب نہیں ہے۔ آپ دیکھو آج ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے، آج اللہ اکبر، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے کہ مسجدوں کا جو آج استعمال عبادت کے لیے ہونا چاہیے، لوگ آج کیا کرتے ہیں، بہت سارے لوگ صرف مسجد کا ٹوائلٹ باتھ روم استعمال کرنے کے لیے مسجد میں آتے ہیں، نمازوں کی توفیق نہیں ہوتی، مسجدوں کا ٹوائلٹ باتھ روم گندگی پھیلانے کے لیے مسجد میں آتے ہیں۔ یہاں تک کہ بہت سارے لوگ مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھنے والے، پان بیڑی کھا کھا کر کے مسجدوں کی دیواروں کو گندا کرتے ہیں، گندگی پھیلاتے ہیں، لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، جرم ہے یہ، گناہ ہے یہ، ایسے لوگوں کو باز آ جانا چاہیے جو مسجدوں کو غلاظتوں کی جگہ بناتے ہیں، نعوذ باللہ، اللہ کے گھروں کو گندا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ کا گھر ہے وہ مسجد جہاں پر عبادت کی جاتی ہے، گندگی وہاں پھیلانا منع ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہیں نا، ایک بدو دیہاتی آیا اور مسجد کے اندر پیشاب کرنے لگا، سارے صحابہ نے دیکھا کہ گندگی پھیلا رہا، دوڑے اس کی طرف، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکیم تھے، آپ لوگوں کی نفسیات کو جانتے تھے، ہاں حکمت کا تقاضا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ اکرام سے کہا کہ نہیں، آپ رک جاؤ، اسے پیشاب کر لینے دو، فارغ ہو جانے دو۔ پیشاب سے جب فارغ ہو گیا، اپنی ضرورت پوری کر لیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے کہا کہ اس گندگی پر پانی ڈال دو اور اس جگہ کو صاف کر دو۔ پھر اس شخص کو بلایا اور کہا کہ اللہ کے بندے، یہ مسجدیں جو ہوتی ہیں نا، یہ اللہ کا گھر ہیں، یہاں پر اللہ کی عبادت کی جاتی ہے، اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے، دعائیں کی جاتی ہیں، یہ گندگی مچانے کی جگہ نہیں ہے، یہاں پر گندگی نہیں پھیلائی جاتی ہے۔ بڑے پیار سے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا۔ وہ شخص جس نے پیشاب کیا تھا وہ کہتا ہے کہ اے اللہ، تو مجھ پر رحم کرنا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحم کرنا، اس کے علاوہ کسی پر رحمت کرنا، یعنی وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہو گیا تھا۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہاں پر یہ ہے، استدلال ہمارا یہاں پر یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے اس شخص کو نصیحت کی،
کہا کہ دیکھو بھائی یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، یہاں صفائی ہونی چاہیے، گندگی نہیں پھیلانا چاہیے۔ لیکن آج کا مسلمان جو مسجدوں میں آتا ہے کب؟ ہفتے میں ایک مرتبہ، اور نعوذ باللہ ظالم گندگی پھیلا کے جاتا ہے۔ افسوس کی بات ہے، یہ مسلمان نماز نہیں پڑھتا ہے، ہفتے میں ایک دن آتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی سختی کرتے ہیں، اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہو کہ گاؤں میں بستی میں عورتیں ہیں، بچے ہیں، جانور ہیں، تو مصلے پر میں کسی اور کو نماز کے لیے کھڑا کروں اور جا کے بستی میں آگ لگا دوں، کیا ہے؟ کتنی سختی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اور آج کا مسلمان ہفتے میں ایک دن آئے گا مسجد میں گندگی پھیلائے گا؟ صفائی کرنا چاہ، مسجد میں ایک تنکا بھی نظر آئے نا، اسے ہٹا دینا اجر کا باعث ہے۔ آپ دیکھو سبحان اللہ، مسجد نبوی کے بغل میں ایک خیمہ تھا، ایک جھوپڑی تھی، اس مسجد نبوی کے خیمے میں ایک بوڑھی عورت رہا کرتی تھی۔ اس عورت کا کیا کام تھا؟ وہ عورت ہر دن مسجد نبوی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مسجد میں صفائی کیا کرتی تھی، جھاڑو لگایا کرتی تھی۔ کتنا بڑا کام تھا یہ، ہاں ناظرین ذرا غور کرو کہ ایک عورت، بوڑھی عورت ہے، مسجد میں صفائی کر رہی، جھاڑو لگا رہی، بیمار ہو گئی اور راتوں رات اس کا انتقال ہو گیا، اس خاتون کا۔ صحابہ کرام نے اس خاتون کو لے جا کر جنازے کی نماز پڑھی اور قبرستان میں لے جا کر دفن کر دیا۔ دوسرے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا کہ اس عورت کا انتقال ہو گیا ہے، اور آپ نے پوچھا کہاں ہے، نظر نہیں آ رہی، پتہ چلا انتقال ہو گیا ہے، تو آپ نے صحابہ اکرام سے کہا مجھے بتایا کیوں نہیں، مجھے کیوں نہیں بتایا کہ اس خاتون کا انتقال ہو گیا ہے؟ پھر پوچھا اچھا بتاؤ کہاں دفن کیا ہے اسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی قبر کی نشاندہی کی گئی، اللہ کے نبی وہاں گئے، اس کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں۔ کیا مطلب ہے یہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ مجھے بتایا کیوں نہیں انتقال ہو گیا، اور پھر اس کے قبر کے پاس جا کر نماز جنازہ پڑھنا، مطلب یہ ہے کہ وہ مسجد کی صفائی کرنے والی جو خاتون تھی، اس کی ایک اہمیت تھی، اس کی ایک عزت تھی، اس کا ایک مقام تھا شریعت اسلامیہ میں۔ تو ناظرین غور کرنے والی بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو عزت دی، کیوں؟ اس لیے کہ مسجد میں صفائی کرتی تھی۔ تو مسجد کی صفائی کرنے والا آدمی جو ہوتا ہے یا عورت جو ہوتی ہے، یقیناً بڑے مبارکباد کے مستحق ہیں۔ یہ عبادتوں کا ایک سلسلہ چل رہا ہے، نماز ہے، امامت ہے، مسجدیں ہیں، خطبہ جمعہ ہے، وعظ و نصیحت ہے، یہ ساری چیزوں کا میں نے احاطہ کر لیا۔ یہ چیزیں سب کے سب سے عبادت میں شامل ہیں، ساری کی ساری چیزیں عبادت ہیں۔ لیکن ہم کہنا کیا چاہ رہے ہیں کہ عبادتوں میں بھی شریعت نے پورا پورا خیال رکھا ہے کہ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، اللہ کی بندگی کرتے ہوئے، یا اللہ کی بندگی کے عبادت کے جتنے بھی طریقے ہیں، ان طریقوں میں کبھی بھی اگر کسی کو تکلیف پہنچتی ہے تو اس تکلیف سے بچنا چاہیے، بلکہ لوگوں کے ساتھ آسانی مہیا کرنا چاہیے، ان کی تکلیفوں کو دور کرنا چاہیے۔ یہ اسلام کی تعلیم۔ اب آگے چلتے ہیں ہم لوگ، روزہ ایک عبادت ہے، ہم روزہ رکھتے ہیں، اور روزہ بھی جو ہے اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے۔ اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں ان میں سے ایک بنیادی رکن روزہ ہے۔ یہ روزہ بھی ایک ایسی سبحان اللہ عبادت ہے، اللہ اکبر، یہ عبادت بھی بڑی عجیب عبادت ہے، اور یہ عبادت اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہے۔ روزہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے، کیوں؟ اس لیے کہ بندہ اللہ کے لیے صبح سے لے کر شام تک بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، اور اس میں تعلیم دی جاتی ہے کہ تم حرام کام سے تو بچتے ہی بچتے ہو، جب روزہ رکھتے ہو تو حلال چیزیں بھی تمہارے سامنے موجود ہوتی ہیں، تم اسے بھی نہیں کھاتے ہو۔ یہ تمہیں ٹریننگ دی جاتی ہے، تربیت دی جاتی ہے کہ جس طرح تم حلال چیزوں سے، اللہ کے حکم سے رک جاتے ہو، ایسی حرام چیزوں سے بھی تمہیں رک جانا چاہیے۔ روزہ بہت اہم عبادت ہے اور بہت بڑی عبادت ہے، اور جانتے ہیں آپ روزہ رکھنے کے بعد کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے، کسی کو اذیت میں مبتلا نہیں کرنا چاہیے۔ اسی لیے دیکھو روزے دار کو یہ نصیحت کی گئی، روزہ رکھنے والے کو یہ تنبیہ کی گئی کہ دیکھو جب حالت صوم میں رہو، روزے کی حالت میں رہو،
تو کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کرنا. اگر کوئی تمہارے ساتھ زیادتی کر رہا ہے, اگر کوئی تمہارے ساتھ بد زبانی کر رہا ہے, اگر کوئی تمہارے ساتھ بد کلامی کر رہا ہے, تو تم تیش میں آ کر, غصے میں آ کر, تم بھی روزے کی حالت میں اس کے ساتھ جھگڑا کرو, لڑائی کرو, تو تمہیں ایسے کرنے کی اجازت نہیں ہے. روزے دار کو تعلیم دی گئی ہے کہ وہ گالی گلوج, بد زبانی اور لڑائی جھگڑے سے, برے کاموں سے مکمل پرہیز کرے. جیسے کہ حدیث میں فرمایا ہے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ الصوم جنتن, روزہ جو ہے ایک ڈھال ہے, روزہ ایک ڈھال ہے. اذا کان یوم صوم احدکم, کہ جب تم میں سے کوئی روزہ رکھے, فلا یرفس ولا یسخب, تو چاہیے کہ وہ کوئی فحش گوئی نہ کرے, الٹے سیدھے الفاظ استعمال نہ کرے, بے حیائی کے جملے ادا نہ کرے, اور شور و غل تماشا نہ کرے, ہنگامہ نہ کرے. فان صابه احد او قاتله فليقل انی صائم, اگر اس کے سامنے کوئی آ کر بدتمیزی کرتا ہے, کوئی بد کلامی کرتا ہے, تو روزے دار ہے, اس کو چاہیے کہ وہ کہے انی صائمن, بھائی میں روزے سے ہوں, میں روزے دار ہوں, اتنا کہہ دے. وہ روزے دار کو یہ تربیت دی جا رہی ہے کہ تم اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھو, یہ ٹریننگ دی جا رہی ہے کہ اگر سامنے والا تمہارے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے, بد زبانی سے پیش آتا ہے, تو تم روزے دار ہو, تمہیں صبر کرنا ہے, تمہیں بد کلامی نہیں کرنا ہے, تم اپنی ذات سے دوسرے کو تکلیف مت پہنچاؤ, بس اتنا کہہ دو کہ میں روزے سے ہوں. اور اگر روزے دار آدمی گالی گلوچ سے نہیں بچتا ہے, لوگوں کو تکلیف دینے سے باز نہیں آتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں یہ بھی بیان فرمایا کہ کم من صائم لیس له من صیامه الا الظما, کہ بہت سارے روزے دار ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو ان کا روزہ کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا, روزے سے کوئی فائدہ ان کو نہیں پہنچتا ہے سوائے پیاسے رہنے کے. پیاسا رہتا ہے بس اتنا ہی اس کو ہے, دوسرا کوئی فائدہ نہیں اس کو. کیا ہے یہ روزہ؟ ایک عبادت ہے نا. روزے دار کو نصیحت کی گئی ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ اپنے آپ کو بچا کر رکھے, اپنے آپ کو گالی گلوچ سے, برائیوں سے, ان ساری چیزوں سے بچا کر رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے دیکھو اسلام میں جو ہے نفلی روزوں کا بھی حکم آیا ہے. روزے سے تکلیف آدمی کو پہنچ سکتی, جیسے کہ میں نے شروع میں آپ کے سامنے کہا, ایک آدمی اگر یہ عزم کر لے کہ میں ہمیشہ روزہ ہی رکھا کروں گا, تو اس میں تکلیف ہے کہ نہیں ہے, اذیت ہے کہ نہیں ہے, مہمان ہیں, بیوی ہیں, بچے ہیں, بہت سارے لوگ ہیں, اگر آدمی ہر دن روزہ ہی رکھے گا نفلی روزہ, تو اذیت میں مبتلا کرے گا دوسروں کو, تکلیف پہنچائے گا دوسروں کو. اسی طریقے سے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے کہ عورت کو بھی چاہیے کہ عورت جس کا شوہر موجود ہے, عورت کو چاہیے کہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزے نہ رکھے. شوہر ہے تمہارا تمہارے ساتھ گھر میں, فرض روزے کی بات الگ ہے, لیکن اگر عورت نفلی روزہ رکھنا چاہتی ہے تو اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر روزہ نہ رکھے. شوہر کی اجازت کے بغیر روزے کی تکمیل ممکن نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصوم المرأة وزوجها شاهد يوما من غير شهر رمضان الا باذنی, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جائز نہیں ہے. کہ انسان ہے, ضرورت پڑ جائے آدمی کو کبھی بیوی سے ملاقات کرنے کی. دیکھو اسلام نے کتنا خیال رکھا ہے بھائی, روزے جیسی عبادت میں بھی بیوی کو حکم دیا جا رہا ہے کہ تم نفلی روزہ اگر رکھنا چاہتی ہو تو شوہر سے اجازت لے کر رکھنا, شوہر کی اجازت کے بغیر تمہیں نفلی روزے کی اجازت نہیں ہے. تو روزہ بھی ایک عبادت ہے, تو اس عبادت کی وجہ سے بھی اگر کسی کو تکلیف پہنچتی ہے تو یہ بھی ایک جرم ہے, سنگین جرم ہے. لہٰذا ہم عبادت کریں تو ایک دائرے میں رہ کر کریں. اللہ تبارک و تعالی نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادتوں میں اس کو باقاعدہ احساس دلایا ہے کہ عبادتوں میں بھی کسی کو تکلیف ہونے مت دو. روزے جیسی عبادت کا بھی تذکرہ ہم نے آپ کے سامنے کیا. اسی طریقے سے اسلام کے ارکان میں سے ایک ہے حج. حج کرنے کے لیے بھی جاتے ہیں. اللہ تعالی جس کسی کو توفیق دیتا ہے, صاحب استطاعت جو ہوتے ہیں ان پر حج فرض ہے. حج بھی ایک بہت بڑی عبادت ہے, ایک عالمی عبادت ہے.
اور پوری دنیا کے کونے کونے سے مسلمان مکہ المکرمہ میں جمع ہوتے ہیں، اور وہاں تقریباً سارے حجاج، ایک لمبی تعداد، ایک بہت بڑی بھیڑ ہوتی ہے، جمع غفیر ہوتا ہے، ایک سالانہ اجتماع ہوتا ہے مسلمانوں کا، ایک بہت بڑی تعداد ہوتی ہے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں، دنیا کے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں، اور کم از کم ایک ہفتہ سارے لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں۔ تو ظاہر ہے اس عبادت کو بہت ہی اچھے انداز میں نبھانا ہے، اور یہاں پر بھی امکانات ہیں لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کرنے کے، تو ایسی عبادتوں میں بھی اس بات کا حکم دیا گیا ہے، یا شریعت نے اس بات کا خیال رکھا ہے کہ حج جیسی عبادت میں بھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ اور سبحان اللہ، اللہ جزائے خیر دے سعودی حکومت کو، کہ آپ تصور کریں کہ دنیا کے کونے کونے سے لاکھوں لوگ آتے ہیں، حج کر کے جاتے ہیں، ہر طرح کا آرام، ہر طرح کا سکون پہنچانے کی وہ لوگ کوشش کرتے ہیں، بغیر کسی تکلیف کے حج کرنے والا آئے اور حج کر کے چلا جائے، اسے اذیت نہ ہو، تکلیف نہ ہو، بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ پورے لوگ، پورا عملہ، سرکاری عملہ، پورے وہاں کے علماء، ائمہ، یعنی سعودی حکومت اس طرح سے انتظام کرتی ہے کہ دنیا کے کونے کونے سے آنے والے لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے۔ لوگ صفا مروہ کی سعی کر رہے ہیں، لوگ یہاں جا رہے ہیں، وہاں جا رہے ہیں، آپ چلتے رہو، چلتے رہو، جب بھی پیاس لگے، سبحان اللہ، آپ کو پانی ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، جہاں آپ کو پیاس لگے گی وہیں آپ کو پانی نظر آ جائے گا۔ ہر طرح کا آرام، حج جیسی عبادت میں کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے، یہ حجاج کرام بتاتے ہیں کہ کتنا خیال رکھا جاتا ہے وہاں پر، کتنا احترام کیا جاتا ہے حجاج کرام کا۔ اور ظاہر بات ہے، حج ایک مسلمانوں کا سالانہ اجتماع ہے، اور وہاں پر جو ہے ادب سکھایا گیا ہوگا، بتایا گیا ہوگا کہ حج کیسے کیا جائے، اور ایسی چیزیں آئیں تو منع کیا گیا ہے، اگر ایسی چیزیں آ جائیں جس سے اذیت پہنچتی ہے، تکلیف پہنچتی ہے، تو منع کیا شریعت نے۔ جیسے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی قبولیت کے سلسلے میں ایک بات یہ بیان فرمائی ہے کہ کسی طرح کی بھی بد زبانی یا بدتمیزی یا اذیت رسانی یا تکلیف پہنچانے کی کوئی بھی چیز ہو، اسے انجام نہ دیا جائے۔ حجاج کرام کو، حاجیوں کو یہ نصیحت ہے، جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، کہا من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه۔ کتنی بڑی بات ہے، دیکھو، جو شخص اللہ کے اس گھر بیت اللہ خانہ کعبہ کے پاس آ کر حج کرتا ہے، تو اس کو چاہیے، فلم يرفث ولم يفسق، اللہ اکبر، کہ اسے چاہیے کہ حج کے دوران بد زبانی نہ کرے، اور اسی طریقے سے کوئی برائی نہ کرے۔ اس سے کیا ہوگا، اگر اس کو یہ حج حج مبرور مل گیا تو اس کی حالت ایسی ہو جاتی ہے گویا کہ ابھی ابھی ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہے، مطلب اس کے سارے گناہ دھل دیے جاتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ فلا رفسا ولا فسوقا ولا جدال فی الحج، کہ حج کے اندر گالی گلوج نہیں، فسق و فجور نہیں، جنگ و جدال نہیں، لڑائی جھگڑے نہیں، کچھ نہیں ہونا چاہیے، امن کا، سکون کا مظاہرہ ہونا چاہیے، اذیت سے، تکلیف سے لوگوں کو بچانا چاہیے، لوگ تکلیف میں ہیں ان کی تکلیف کو دور کرنا چاہیے۔ حج میں ایسا کوئی کام ایک حاجی نہ کرے جس کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف پہنچے۔ تو دوستو اور ساتھیو، ناظرین گرامی، حج کے اندر بھی اگر تکلیف کا شائبہ ہے، اذیت پہنچانے کا کوئی ایسا معاملہ ہے، تو شریعت نے اس سے بھی منع کیا ہے۔ وقت ختم ہو چکا ہے، میں اپنی بات یہیں پر ختم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال اذیت پہنچانے کی، تکلیف دینے کی جتنی بھی شکلیں ہوتی ہیں، جتنی بھی صورتیں ہوتی ہیں، چاہے وہ عبادت ہی میں کیوں نہ ہو، روزہ ہے، نماز ہے، حج ہے، دیگر عبادتیں، اے اللہ ہر چیز میں، ہر جگہ ہم سب کو اس لائق بنا دے کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا میں جب تک رکھے عزت کے ساتھ رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔